हमारे इस्लामिक सिग्नल न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है। आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो आप लोग हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर। ये हमारा न्यूज़ इस्लामिक सिग्नल चैनल है। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें और आगे वीडियो को शेयर करें। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے شرع ذی الحجہ سے بہتر کوئی زمانہ نہیں، ان میں ایک دن کا روزہ ایک سال کے روزوں کے برابر اور ایک رات میں عبادت کرنا شب قدر کے برابر ہے۔ ترمذی و ابن ماجہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قرآن مجید کی سورہ فجر میں اللہ تعالیٰ نے 10 راتوں کی قسم کھائی ہے، وہ 10 راتیں جمہور کے قول میں یہی عشرہ ذی الحجہ کی راتیں ہیں، خصوصاً نوی تاریخ یعنی عرفہ کا دن اور عرفہ اور عید کی درمیانی رات، ان تمام ایام میں بھی خاص فضیلت رکھتے ہیں۔ عرفہ یعنی نوی ذی الحجہ کا روزہ رکھنا ایک سال گزشتہ اور ایک سال آئندہ کا کفارہ ہے، اور عید کی رات میں بیدار رہ کر عبادت میں مشغول رہنا بہت بڑی فضیلت اور ثواب کا موجب ہے۔ قربانی کا گوشت استعمال کرنے کی مدت کب سے کب تک ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے یہاں طویل سفر سے یعنی لمبے سفر سے واپس آئے، ہم نے انہیں قربانی کا گوشت پیش کیا تو انہوں نے فرمایا کہ میں جب تک نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اس کے متعلق خود نہ پوچھ لوں اسے ہرگز نہیں کھاؤں گا۔ چنانچہ انہوں نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اس کے متعلق پوچھا تو آپ نے فرمایا ایک ذی الحجہ سے دوسرے ذی الحجہ تک قربانی کا گوشت کھا سکتے ہیں، یعنی پورا سال اسے استعمال میں لایا جا سکتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے۔ اس زمانے میں مدینہ والوں کے 2 دن مقرر تھے جس میں وہ کھیلا کرتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ 2 دن کیسے ہیں؟ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ان 2 دنوں میں ہم زمانہ جاہلیت یعنی اسلام سے پہلے کھیلا کرتے تھے۔ یہ سننے کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں کو تمہارے لیے ان 2 دنوں سے بہتر یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ سے بدل دیا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عید الفطر کے دن عیدگاہ جانے سے پہلے کچھ کھجوریں کھایا کرتے تھے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن عیدگاہ تشریف لے جاتے تو پہلا کام جو وہاں کرتے وہ نماز تھی، پھر نماز سے فارغ ہو کر لوگوں کے سامنے کھڑے ہوتے، لوگ اپنی صفوں میں بیٹھے ہوتے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لوگوں کو نصیحت و وصیت فرماتے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارادہ کبھی لشکر بھیجنے کا ہوتا تو لشکر بھیجتے یا کسی کام کا حکم کرنا چاہتے تو اس کا حکم فرماتے۔ قربانی کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ قربانی کے جانور کو ذبح کرنے سے پہلے چارہ پانی دے دیں، پہلے سے چھری تیز کر لیں لیکن جانور کے سامنے نہیں، جانور کو بائیں پہلو پر اس طرح لٹائیں کہ قبلہ کی طرف اس کا منہ ہو، اور ذبح کرنے والا اپنا دائنا پاؤں اس کے پہلو پر رکھ کر تیز چھری سے جلد ذبح کر دے، اور ذبح سے پہلے یہ دعا پڑھے انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا من المسلمین اللہم لک ومنک بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر جلد ذبح کر دیں۔ دعا ختم کرتے ہی چھری چلا دیں، قربانی اپنی طرف سے ہو تو ذبح کے بعد یہ دعا پڑھیں اللہم تقبل منی کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ السلام و حبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ذبح میں چاروں رگیں کٹیں یا کم سے کم 3، اس سے زیادہ نہ کٹیں کہ چھری مہرا تک پہنچ جائے۔ تھینکس فار واچنگ، پلیز سبسکرائب مائی چینل فار مور اسلامک ویڈیوز۔